يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. تلاش میں سنم کا دار جہاں لا الہ الا اللہ اپنے حبیب کے طریقے پر چلنے والا بنا یا اللہ، صرف ربیع الاول آپ کی یاد کے لیے نہ ہو بلکہ سارا سال اپنے حبیب کی یاد ہمیں نصیب فرما. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام.